السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں کاشف نور اور میں یہاں مکہ حرم شریف میں کام کرتا ہوں، یہ میرا دوسرا چینل ہے دیس اسلام، اس کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ ماشاءاللہ آج بدھ کا دن ہے، تاریخ ہے 17 اپریل 2024۔ ماشاءاللہ صبح صبح کا ٹائم ہے، یہ خوبصورت منظر آپ لوگ کعبہ شریف کا لائیو دیکھ رہے ہیں۔ اس ٹائم حرم شریف میں بہت رش ہوتے کیونکہ اس ٹائم گرمی نہیں ہوتا، تو یہاں پہ سارے لوگ باہر بیٹھے ہوتے، دن کو یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہوتا کیونکہ گرمی بہت تیز ہوتے، اس وجہ سے آج کل گرمی کا شدت بہت تیز ہے۔ یہ سامنے عبدالعزیز گیٹ ہے، یہ مکہ کلاک ٹاور ہے، ماشاءاللہ یہ خوبصورت بھی آپ لوگ مسجد الحرم کا دیکھ رہے ہیں۔ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ نظارہ اپنے آنکھوں سے نصیب کرے، امین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ کعبہ شریف کا لائف مناظر آپ لوگ دیکھ رہے، سبحان اللہ، صبح صبح ٹائم کے یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ صحیح، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرے تاکہ وہ بھی ڈے ٹو ڈے کعبہ شریف کا زیارت کرے۔ ابھی دے زیادہ تمنا خیال رکھے، اللہ حافظ۔